السلام علیکم، آج 17 مئی 2021 سے اور آپ لوگ دیکھ رہے ہو سعودی عرب کی ڈیلی کرونا رپورٹ۔ اب سے کچھ وقت پہلے سعودی وزارت صحت کے ترجمان نے کرونا وائرس کے متعلق نئے اعداد شمار جاری کیا، جس میں سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 886 نئے کرونا مریض ریکارڈ ہوئے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے متاثر ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 4,33,980 ہو گیا، جس میں 7,892 ایکٹیو مریض ہے جو کہ سعودی عرب کی مختلف مناطق اسپتالوں میں زیر علاج ہے، جس سے 1,377 مریضوں کو انتہائی نگہ داشت میں رکھا گیا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 12 افراد وفات ہوئے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے وفات ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 7,174 ہو گیا۔ اس کے ساتھ ساتھ وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران 1,127 نئے کرونا مریض صحتیاب ہو چکے ہیں، جس کے ساتھ اب تک سعودی عرب میں کرونا وائرس سے صحتیاب ہونے والے مریضوں کی ٹوٹل تعداد 4,18,914 ہو گیا۔ جبکہ سعودی وزارت صحت کے مطابق گزشتہ 24 گھنٹوں کے دوران ریکارڈ ہونے والے کرونا مریض میں سب سے زیادہ منطقہ ریاض 281، منطقہ مکہ مکرمہ 250، منطقہ شرقیہ 97، منطقہ مدینہ منورہ 63، منطقہ سیر 51، منطقہ جیزان 46، منطقہ قصیم 38، منطقہ نجران 15، منطقہ باہ 12، منطقہ تبوک 10، منطقہ حدود شمالیہ 10، منطقہ حائل 9 اور منطقہ جوب 4۔